جنگل کا سچا بادشاہ۔ ایک بار کا ذکر ہے، ایک خوبصورت اور سرسبز جنگل میں طرح طرح کے جانور بستے تھے۔ ہرنوں کے جھنڈ دوڑتے پھرتے، طوطے اور مینائیں چہچہاتے، خرگوش ٹھنڈی ٹھنڈی گھاس میں کھیلتے اور بندر درختوں سے اتر کر مزے مزے کے پھل کھاتے۔ جنگل کے سب جانور ایک دوسرے کے ساتھ خوشی خوشی رہتے تھے۔ ہر کوئی اپنی ذمہ داری سمجھتا اور دوسروں کی مدد کرتا۔ ایک دن جنگل میں ایک نیا بندر آ گیا۔ اس کا نام ٹونو تھا۔ ٹونو بہت چالاک اور شرارتی تھا، مگر اس میں ایک خرابی تھی، اسے خود پر بہت غرور تھا۔ وہ کہتا، میں سب سے زیادہ تیز، سب سے زیادہ ہوشیار اور سب سے زیادہ سمجھدار ہوں۔ مجھے تو جنگل کا بادشاہ ہونا چاہیے۔ سب جانور ہنس پڑے، مگر ہاتھی بھولو نے نرمی سے کہا، ٹونو، بادشاہ بننا آسان نہیں ہوتا۔ بادشاہ وہ بنتا ہے جو دوسروں کا خیال رکھے، ان کی مدد کرے اور انصاف کرے۔ ٹونو نے منہ بنایا، ہاں، مدد؟ میں کسی کی مدد کیوں کروں؟ میں تو سب سے ہوشیار ہوں۔ اس کے بعد وہ درختوں پر چھلانگیں مارتا، دوسروں کا مذاق اڑاتا اور اپنی عقل کے بڑے بڑے دعوے کرتا رہتا۔ کچھ دنوں بعد جنگل پر مصیبت آن پڑی۔ بارشیں رک گئیں، تالاب خشک ہو گیا اور دریا کا پانی کم ہونے لگا۔ سب جانور پریشان تھے۔ خرگوش ببلو نے کہا، اگر ہمیں جلد نیا پانی کا چشمہ نہ ملا تو سب پیاس سے مر جائیں گے۔ سب نے مشورہ کیا کہ مل جل کر نیا چشمہ ڈھونڈیں۔ ہاتھی بھولو نے کہا، ہم سب ساتھ جائیں گے، کوئی بڑا کوئی چھوٹا، سب برابر ہے۔ مگر ٹونو ہنسا، میں کیوں جاؤں؟ میں تو سب سے ہوشیار ہوں۔ تم سب جاؤ، جب پانی مل جائے تو مجھے بتا دینا۔ باقی جانور نکل پڑے۔ سورج تیز تھا، راستہ لمبا۔ ہرن راستہ دکھاتا، خرگوش چھوٹے پتھروں سے بچاتا اور ہاتھی بھولو اپنی بڑی سونڈ سے جھاڑیاں ہٹاتا جاتا۔ سب تھک چکے تھے، مگر کسی نے ہمت نہیں ہاری۔ آخرکار بھولو نے زمین سونگھی اور بولا، یہاں سے نمی کی خوشبو آ رہی ہے، شاید نیچے پانی ہو۔ اس نے اپنی مضبوط سونڈ سے زمین کھودنی شروع کی۔ کچھ ہی دیر میں مٹی سے پانی کا چشمہ پھوٹ نکلا۔ سب جانور خوشی سے ناچنے لگے، ہم بچ گئے، پانی مل گیا۔ جب ٹونو کو خبر ملی تو وہ دوڑتا ہوا آیا، یہ چشمہ میرا ہے، میں سب سے ہوشیار بندر ہوں، تم سب میری اجازت کے بغیر پانی نہیں پی سکتے۔ سب جانور حیران رہ گئے۔ ہاتھی بھولو نے نرمی سے کہا، ٹونو، یہ پانی سب کے لیے ہے، تم اکیلے کے لیے نہیں۔ مگر ٹونو نہ مانا۔ وہ درخت سے چھلانگ لگا کر چشمے کے کنارے پہنچا، مگر پھسل گیا اور سیدھا کیچڑ میں جا گرا۔ سب ہنس پڑے، مگر بھولو فوراً آگے بڑھا۔ اس نے اپنی سونڈ بڑھا کر ٹونو کو باہر نکالا۔ ٹونو شرمندہ ہو گیا۔ اس نے آہستہ سے کہا، میں نے تم سب کا مذاق اڑایا، خود غرضی کی، مگر تم نے پھر بھی میری مدد کی۔ بھولو مسکرا کر بولا، یہی تو اصل بادشاہی ہے ٹونو۔ عقل چالاکی نہیں، بلکہ دل کی نرمی، دوسروں کے لیے خیرخواہی اور مل جل کر رہنا۔ ٹونو کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے کہا، اب سے میں بھی سب کی مدد کروں گا۔ اس دن کے بعد جنگل میں سکون لوٹ آیا۔ جانوروں نے نیا چشمہ گھیر کر ایک خوبصورت چھوٹا سا تالاب بنا دیا۔ سب روز وہاں پانی پیتے، باتیں کرتے اور کھیلتے۔ ٹونو اب سب کا دوست بن چکا تھا، اور ہاتھی بھولو کو سب احترام سے دانشمند بھولو او کہتے۔ یوں جنگل میں محبت اور تعاون کی فضا قائم ہو گئی، اور سب نے سیکھا کہ سچا بادشاہ وہ ہوتا ہے جو دوسروں کو خوش رکھے، نہ کہ خود پر فخر کرے۔